ہمارے ملک میں ہندو مسلمان ساتھ رہتے ہیں یہاں عیسائی کے کاندھوں پہ صدق ہاتھ رہتے ہیں ہماری سرحدوں پہ نوجوان دن رات رہتے ہیں وہاں اس کی حفاظت کے لیے تیار رہتے ہیں مٹا دیتے ہیں خود کو ہند ہم کو جان سے پیارا ہے یہ ہندوستان یہ ہندوستان یہ ہندوستان